Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahil kam. Allah Allahu Akbar wa lillahil kam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahil kam. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
deh. Yeah.
اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت ایمان والوں کو خطاب کرتے ہیں کہ اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو کہ جو مہینہ گزر چکا ہے ماہ رمضان کا, اس میں ہم نے صرف تقوی کی بنیاد تقوی کو بنانا, اس میں ہمارا تقوی بن جائے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام زیادہ تاکید ایمان اور تقوی کی کرتے تھے, اور زیادہ دعائیں جو ہے ایمان اور تقوی کو مانگتے تھے کہ ہمارا ایمان ہائی لیول پہ ہو جائے اور ہمارا تقوی ہائی لیول پہ ہو جائے. اللہم زدنا ایمان و تقوی, اللہ میں ایمان اور تقوی میں اضافہ کیا. یہ دو چیزیں بہت اہم ہیں, ایمان اور تقوی. یہ چیز جب انسان کے اندر ہوگا ایمان اس کا مکمل ہوگا اور اس کا ایمان مضبوط ہوگا اور تقوی ہوگا تو یہ کوئی گناہ کی طرف لے جائے گا. تقوی انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے. یہ پورا ماہ رمضان کا مہینہ جو گزرا ہے اسی میں اللہ رب العزت نے ہمیں تقوی کی تعلیم دی, اس میں ہمارا تقوی جو ہے بڑھ چڑھ کے ہوتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جس طرح ڈرنے کا حق ہے, جس طرح اللہ نے ڈرنے کا حق دیا ہے اس طرح ڈرنا چاہیے. صرف ڈرنا بھی نہیں, پانچ تو مسلموں سے آپ کی موت بھی جو ہے وہ اسلام اور ایمان کی حالت میں, ایسے آپ کے اندر تقوی آ جائے کہ آپ کا آخری دم تک آپ کا ایمان کی حالت میں آپ کو موت ہو, کہ آپ دنیا سے ایمان لے کر لیں, یہ سب سے عام ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر قوم کے لیے ایک خوشی کا دن ہوتا ہے, اور آج ہمارے لیے جو اللہ رب العزت نے یہ دونوں خوشی کی, ایک عید الفطر کی اور ایک عید الاضحیٰ, آج ہمارے جو ہے خوشی کا دن ہوتا ہے. ہماری خوشی کس میں ہے کہ ہم یہ دو رکعت نماز پڑھ کے جب یہاں سے جائیں گے اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ ہم نے آپ سب کو معاف کر دیا, اور اس دن ہمارے لیے اللہ رب العزت نے یہ پورا مہینہ کا جو ہم نے اعمال کیے ہیں, نماز پڑھی ہے, تراویح پڑھی ہے, ذکر اثرات روز دریں جو اعمال بھی کیے, اس کا پورا پورا بدلہ ہمیں آج دیا جائے گا. اور ہم جب یہاں سے جائیں گے ہمارے گناہوں کے اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ بھائی بخشے بخشائے اپنے گھروں کو چلے جائیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب عید کا دن ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں پر فخر کرتا ہے کہ اے میرے فرشتوں کیا بدلا ہے میرے اس بندوں کا, ان کو کیا بدلا دوں, کیا عجب دوں, کیا بدل دوں, تو انہوں نے پورا مہینہ یہ کام کیا ہے, روزے رکھے, تعویل پڑھی ہے, ذکر اذکار کیا ہے, صدقہ کیا ہے, زکات کیا ہے, ان کو کیا کیا بدلا دوں. فرشتے عرض کریں گے جو جس نے اپنے کام کو پورا کر دیا ہے, تو وہ عرض کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب کا بندہ تو یہ ہے کہ ان کو پوری پوری مزدوری دے دی جائے, ان کو پورا پورا ثواب دے دیا جائے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے اور میرے بندیوں نے میرے فرض کو پورا کر دیا ہے, جو ان پر تھا. جب یہ نکلتے ہیں فریاد کرتے ہوئے عیدگاہ کی طرف جاتے ہیں, نماز کی طرف اور مسجد کی طرف جاتے ہیں, تو اللہ رب العزت قسم ہے عزت و جلال کی اور اپنے کرم کے اور شان کی اللہ رب العزت قسم کھاتا ہے, اپنے عزت و جلال کی اور اپنے کرم کی اور عروج شان کی اور اپنے مرتبہ بلند ہونے کی, میں ضرور ان کی دعاؤں کو قبول کروں. پھر اپنے بندوں سے اللہ رب العزت خطاب فرماتا ہے کہ لوٹ جاؤ, یقیناً میں نے آپ کو بخش دیا ہے اور بدل جائے تمہارے برائیوں کو نیکیوں میں, جو آپ نے آپ کو برائے تھے ان کو میں نے مٹا دیا, آپ نے نیکی دے دیا ہے. یہ اللہ کی طرف سے ہمارے کو کتنا بڑا احسان ہے. اللہ رب العزت ہمارے اس مہینے کے اعمال کو قابل فرمائے اور یہ اعمال ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے, اور جہاں کے انسانوں کے لیے یہی اعمال ہدایت کا ذریعہ بنائے. اللہ اکبر, میڈیٹ کر
اچھے تربیے ہو گئے, پیچھے سے مانگ کے منہ میں رکھا نہ کرنے کی طرف اللہ اکبر میری رکعت کے سنا کے بعد سبحان اللہ پڑھ کے اس سنا کے بعد تین مرتبہ تکبیر کی جسے مرتبہ تکبیر کے پھر آپ کو مان لیں تو جب دوسری رکعت میری رکعت اسی طرح ہو جائے گی جب دوسری رکعت میں جب اٹھو گے تو سورہ فاتحہ کے بعد امام سورہ فاتحہ پڑھے گا, اس کے بعد قرات ہوگی اور قرات کے بعد رکوع جانے سے پہلے تین مرتبہ تکبیر کہنا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر چوتھی مرتبہ تکبیر کہتے ہوئے رکوع میں جانا. پھر ایک بار سے میں نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز عید الفطر واجب کی پیچھے اس امام کے منہ میں خانہ کعبہ کی طرف اللہ اکبر, پہلی رکعت میں سنا کے بعد تین مرتبہ تکبیر کہنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ پہلی رکعت اس طرح مکمل کر کے جب دوسری رکعت کے لیے اٹھو گے تو رکوع جانے سے پہلے تین مرتبہ تکبیر کہنا ہے, چوتھی مرتبہ تکبیر کہتے ہوئے رکوع کرنا.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Thank you.
Sabar. Soalnya lewat tangga, hati-hati. Ya, ini kita keluarnya lewat jalan belakang ya. Kita turun tangga. Ya Allah, kita jalan-jalan di depan. Kalau kita mau ngumpul, kalau kita mau ngumpul,
Ini yang naik sama ini. Harusnya turun dulu. Harusnya yang keluarin dulu. Jangan dikasih masuk. Yang di dalam dikeluarin dulu, baru di ini. Keluar. Minta izin Bapak di sini, Mbak. Tangannya aja nyus nih, sudah sampai, Pak. Hujan lagi. Ini yang antri masuk. Ayo melo kan air ini. Jalan situ aja, turun jalan situ. Udah. Ini yang lagi antri masuk ini. Ini yang kloter kedua antrian masuk, teman-teman. Nih. Ini antrian kedua. Alhamdulillah saya jadi antrian pertama, tidak usah antri ya. Saya yang pertama, kloter pertama. Masya Allah panjang juga ya. Ini antrian kedua. Thank you.
Tapi dia kak. Ya jalan yuk. Tapi dia di sini. Yang bisa. Tidak.